وبيتو ريبان تيار ہے سید ناصر فیس کریں گے پہلا بول پہلا شاٹ چار رن چار رن مان اگلی بول ڈیلیور کرنے کے لیے ہے تیار سٹرونگ مین سامنے ہے یہ سٹرونگ مین سید ناصر نہیں چھوڑے گا آج کیا عبید الرحمن بہترین کم بیک کریں گے یا نہیں شاٹ اگین چار رن چار رن آؤ جی آؤ آؤ جی آؤ چھوٹے وکٹ پہ بھی آؤ 19 کے وائے پہ بھی آؤ آؤ جی آؤ بسم اللہ جی سٹرونگ مین آف کراچی سید ناصر شٹ اگین سکس رن اب نہیں کہنا وکٹ بڑھاتا اب نہیں کہنا وکٹ بڑھاتا اب کوئی گلا نہ کرے کہ وکٹ بڑھاتا اس کریں گے سید ناصر شٹ اگین روک سکو تو روک لو سید ناصر آیا ہے کمال یار اب نہیں کہنا اب آور کی آخری بول ہے بیمر بول نو بول دو رن نو بول عمری نے بھی کرایا تھا نو بول عمری نے بھی کرایا تھا لیکن اس پر چھکا آیا تھا بولا تیار ہے شاٹ سید ناصر سکس رن لگا دیے ہیں لگا دیے ہیں لگا دیے ہیں لگا دیے ہیں سکس رن سید ناصر نے لگا دیے ہیں